मजलिस में करेंगे। आयत ज़रा लंबी थी, इसलिए मैंने पहली ही आयत की एक तिलावत पे इक्तफा किया है और साथ साथ जो है वो तिलावत भी करेंगे और तर्जमा और मुख्तसर खुलासा भी अर्ज करेंगे। इससे पहले वाली आयत में क़यामत का जिक्र था और इन्हीं आयत में भी क़यामत ही का जिक्र है। रब ताला फरमाते हैं, आवाज आ रही है जी? जी आ रही है मौलाना मोहतरम, आ रही है आ रही है आवाज। वयौम युनफखु फिस्सूर, जिस दिन सूर के अंदर फूंका जाएगा, फफज़िअ मन फिस्समावाति व मन फिल अर्द, बस घबरा जाएंगे जो आसमानों में हैं और जो जमीन में हैं, इल्ला माशा अल्लाह, मगर जिसको चाहे अल्लाह। और हर एक जो है वो मौलाना ने तर्जमा किया, कान दबाए हुए अल्लाह के पास आएगा, यानी आजिज बनकर, झुककर, जलीलो खार होकर। ये नफ़ख़े सूर जो है, इसके बारे में मुफस्सिरीन की दो राय हैं। कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये सूर के अंदर जो फूंका जाएगा ये 2 मरतबा होगा, और कुछ हजरात फरमाते हैं कि ये 3 मरतबा होगा। और 3 वालों में सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्लाह ताला की भी राय जो है वो भी 3 वालों के साथ है। यानी पहले जब ये सूर के अंदर फूंका जाएगा तो ये सारी कायनात जो है ये घबरा जाएगी, और इसकी घबराहट का जो आलम होगा वो सूरा अल हज की पहली आयत मुक़द्दसा में आप मुतालिया फरमा चुके हैं। या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम इन्न ज़लज़लतस साअति शैउन अज़ीम, लोगों डरो उस जलजले से जो एक बड़ा अजीम जलजला होगा। और फरमाया कि हर हामला जो है वो हमल की मुद्दत से पहले उस हमल को जन्म देगी, और हर दूध पिलाने वाली माँ जो है अपने दूध पीते बच्चे को जो है वो भूल जाएगी। और फरमाया कि लोगों का हाल ये होगा जिस तरह वो एक बेहोशी के आलम में, यानी सरगर्दानी के आलम में, नशे की हाल, जिस तरह किसी को किसी चीज का होश नहीं है, हालांकि वो नशा नहीं होगा, अल्लाह का शदीद अजाब होगा। और हदीस पाक में जो उस घबराहट का नक्शा खींचा गया है वो इस तरह है कि इंसान अपने घरों को, कारोबार को छोड़कर जो है वो जंगलों की तरफ भाग पड़ेंगे कि हो सकता है कि बस्तियों के बाहर जो है कहीं आराम सुकून की जगह हो, और जंगल के जानवर जो है वो बस्तियों की तरफ जो है वो निकल आएंगे, और वो समझेंगे कि हो सकता है बस्तियों में जो है वो आराम सुकून हो। यानी अल्लाह ताला ने उसको बहुत बड़े घबराहट का दिन जो है वो करार दिया। और फिर इसी इसना में अल्लाह को इल्म है कि कितनी देर के बाद जो है, इस घबराहट के बाद जो है दूसरा सूर फूंका जाएगा, जिसका जिक्र जो है सूरा अज़्ज़ुमर की एक आयत करीमा के अंदर रब ताला ने किया है। यौम युनफखु फिस्सूरी फसाइका मन फिस्समावाति व मन फिल अर्द, जिस दिन सूर में फूंका जाएगा तो उस दिन तमाम लोग जो है उन पे मौत तारी हो जाएगी। साइका का लफ्ज है जिसका माना होता है बेहोशी, जो आसमानों में है और जमीन में। जिंदा जो है इन पे मौत तारी हो जाएगी, और जो पहले से मर चुके हैं उन पे बेहोशी तारी हो जाएगी, हत्ता के मीकाईल, इसराफील और इज़राइल, ये तमाम फरिश्तों पे भी मौत तारी हो जाएगी, और आखिर में जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे भी मौत तारी हो जाएगी। और फिर इसी के बारे में रब ताला ने जो इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ऐलान करेंगे
کہ لمن الملک اليوم، آج کس کی حکمرانی، کس کی بادشاہی ہے، کس کا اختیار ہے، اور پھر کائنات میں سے تو کوئی ہوگا نہیں، پھر خود ہی جواب دیں گے للہ الواحد القہار، آج ساری کائنات ختم ہو چکی ہے، صرف ایک اللہ جو بڑا ہی زبردست ہے اس کی ذات جو ہے وہ موجود ہے۔ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، یعنی ساری کائنات فنا ہونے والی ہے، باقی رہنے والی صرف ایک اللہ کی ذات پاک۔ تو یہ 3 قسم کا جو ہے وہ سور۔ ایک بات جو ہے وہ بھی درمیان میں عرض کر دوں کہ جب یہ دوسرا سور پھونکا جائے گا، جس کے بعد کائنات تمام کی تمام فنا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، تو تیسرے سور اور دوسرے سور کے درمیان جو ہے وہ 40 سال کا وقفہ جو ہے وہ موجود ہوگا۔ حدیث پاک کے اندر 40 کا عدد جو ہے وہ موجود ہے، اور پھر آگے مفسرین نے اور محدثین نے اس کی تشریح جو فرمائی ہے، کسی نے 40 گھنٹے، کسی نے 40 دن، کسی نے 40 مہینے، اور آخر کار جو ہے وہ کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ جو مدت ہوگی وہ 40 سال ہوگی۔ یہ 40 سال جو ان مردوں پہ گزریں گے، اس کے بارے میں سورہ یاسین کے اندر رب تعالیٰ نے اطلاع دی ہے، وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، جس دن سور کے اندر پھونکا جائے گا، اور پھر قبروں سے جو مرے ہوئے فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، تو اس دن قبروں میں پڑے ہوئے وہ اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے۔ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا، تو کہہ رہے ہوں گے کس نے، افسوس کس نے ہم کو اٹھایا ہے ہماری خواب گاہوں سے، تو پھر خود ہی کہیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ وہی چیز ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں نے سچ کہا تھا۔ مفسرین کی اس بارے میں 2 رائے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ نفخہ ثانیہ اور نفخہ ثالث کے درمیان جو وقت 40 سال کا گزرے گا، اس میں تمام دنیا سے مرے ہوئے کافر، مشرک، گناہگار، نیکوکار سب جو ہے بڑی آرام و سکون کی نیند سو رہے ہوں گے، اور اللہ کا عذاب جو پہلے سے قبروں میں ہو رہا ہے وہ سب سے ہٹا دیا جائے گا، اور پھر جب 40 سال کے بعد دوبارہ ان کو اٹھایا جائے گا تو پھر پکار اٹھیں گے ہائے افسوس کس نے ہم کو ہماری خواب گاہوں سے جو ہے وہ اٹھایا ہے۔ اور دوسری رائے یہ ہے کہ جب دوبارہ اٹھائے جائیں گے دوسرے جہان کے لیے، یہ قبر کا جہان اس کو برزخ کہتے ہیں، برزخ کے بعد جو معاشر کا جہان ہوگا تو پھر یہ برزخ کے عذاب کو بھول جائیں گے، اس کو ہلکا محسوس کریں گے بنسبت اس معاشر کے دن کے عذاب سے، تو پھر یہ پکاریں گے ہائے کس نے ہم کو ہماری جو ہے وہ خواب گاہوں سے اٹھایا ہے، اور پھر خود ہی کہیں گے کہ یہ تو وہی رحمان کا وعدہ ہے جو سچا وعدہ ہے، ہم بھولے رہے، ہم غفلت میں تھے، اور پھر اللہ کے رسولوں نے سچ بات جو ہے وہ کہی تھی۔ تو اس آیت کریمہ کے اندر جو ہے یہ تیسرے سور کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جو آسمانوں میں ہے وہ گھبرا جائیں گے، اٹھیں گے، ہاں جو اللہ چاہے۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دوبارہ اٹھیں گے تو جناب موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کا پایا پکڑے ہوئے تشریف فرما ہوں گے، معلوم نہیں ان پہ وہ بے ہوشی طاری ہوئی ہے یا بغیر بے ہوشی کے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ فرمایا ہے۔ تو اب فرمایا کہ پھر ہر ایک اللہ کی طرف جو ہے وہ کان جھکائے ہوئے آئے گا، یعنی وہ اکڑ مکڑ سب کچھ ختم ہو جائے۔ یہ تو تھا زندہ لوگوں کے بارے میں، مخلوق کے بارے میں اللہ کا حکم، اور اب جو آگے والی آیت ہے اس میں جمادات جو بے جان چیزیں
اور بے جان چیزوں میں سب سے زیادہ مضبوط ترین جو چیز ہے وہ پہاڑ ہے۔ اور یہ بھی عرض کر دوں کہ عرب کے اندر اکثر و بیشتر تو لوگ اس دوسرے جہان کا، قیامت کا انکار کرتے تھے۔ ان کا تو یہ کہنا تھا وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، کہ ہماری بس زندگی پیدا ہونا، مرنا، کھانا پینا اور پھر فنا ہو جانا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ لیکن جو ان میں کچھ حکماء لوگ تھے، سیانے لوگ تھے، وہ کہتے تھے کہ نہیں، یہ ساری کائنات فنا تو ہو جائے گی، لیکن یہ جو پہاڑ اتنے مضبوط ہیں یہ قائم و دائم رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس خیال کی اس دوسری آیت کریمہ کے اندر یہ جو ان کی نفی کی ہے۔ فرمایا وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً، آپ خیال کرتے ہیں کہ یہ پہاڑ اس قدر جمے ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی عرض کر دوں کہ سیانے لوگوں کا کہنا ہے کہ پہاڑ جتنا اوپر ہوتا ہے اتنا ہی زمین کے نیچے بھی وہ موجود ہوتا ہے، یعنی وہ برابر ہوتا ہے اوپر اور نیچے جو ہے۔ اور فرمایا جب وہ سور پھونکا جائے گا، قیامت کا زلزلہ برپا ہوگا، وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، تو وہ اس طرح اڑتے پھریں گے جس طرح یہ بادل جو ہے وہ آسمانوں میں چلتے ہیں۔ ان پہاڑوں کی جو کیفیت ہے، قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف آیات میں اس کی مختلف کیفیات جو ہے وہ بیان کی گئی۔ سورہ طٰہٰ میں آپ مطالعہ فرما چکے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں ان پہاڑوں کے بارے میں، ان کا کیا ہوگا؟ تو کہہ دیجئے قُلْ رَبِّي فَيَنْسِفُ نَسْفًا، کہ میرا رب جو ہے ان کو اڑا دے گا۔ اور سورہ واقعہ میں فرمایا حبام منبثہ، یہ غبار کی طرح جو ہے وہ اڑتے پھریں گے۔ اور سورہ القاریہ میں فرمایا کل اہنل منفوش، جس طرح یہ دھنی ہوئی روئی ہوتی ہے رنگ برنگی، اس طرح جو ہے یہ اڑ رہے ہوں گے۔ یہ اہن کہتے ہیں کہ رنگ برنگی کسی چیز کا اڑنا، اور پھر روئی کے پمبوں کا جو رنگ برنگے ہوں ان کا اڑنا۔ اس لیے سورہ فاتحہ میں رب تعالیٰ نے ان پہاڑوں کے بارے میں فرمایا ہے وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ مِنَ الْبِيضِ، کہ یہ پہاڑوں کے مختلف رنگ ہیں، کچھ سفید ہیں اور کچھ سرخ ہیں، اور وَغَرَابِيبُ سُودٌ، اور کچھ جو ہے بہت زیادہ سیاہی جو ہے وہ لیے ہوئے ہے۔ تو یہ جب روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے تو ان کے جو رنگ ہے وہ مختلف جو ہے یہ رنگوں کی صورت میں اڑتے پھریں گے۔ اور فرمایا صنع اللہ الذی اتقن کل شیء، یہ اسی اللہ کی کاراگری ہے، یعنی تم سمجھتے ہو کہ یہ اتنے مضبوط ان کا کیا بنے گا، ان کو اللہ ہی نے بنایا تھا، اور اللہ ہی نے جو ہے ان کو مضبوطی عطا فرمائی تھی۔ تو جو اللہ ان کو پیدا کر سکتا ہے اور ان کو بنا سکتا ہے پہلی مرتبہ، تو پھر دوبارہ ان کو اڑانا اس اللہ کے لیے کیا مشکل ہے۔ اور اللہ جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے باخبر ہے۔ تیسری آیت ہے من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا وہم من فزع یومئذ آمنون، جو شخص نیکی لائے گا تو پس وہ نیکی، اس کی نیکی سے اس دن اس کے لیے بہتر ہوگی، اور وہ گھبراہٹ کے دن سے امن میں ہوں۔ یہ نیکی کی بات کی ہے میرے بھائیوں۔ اس میں دو تین باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ سیدنا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ انسان کی کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی، معمولی سے معمولی کام اگر اللہ کے دربار میں قبول ہو جائے تو وہ سب سے بڑا ہے، اور بڑی سے بڑی نیکی اگر اللہ کے دربار میں قبول نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور یہاں جس نیکی کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ ہے جو اللہ کے دربار میں مقبول۔ اور سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر یہ
पूरी जमीन सोने से भर दी जाए और मुझे इसका मालिक बना दिया जाए तो मुझे इतनी अपने दिल में खुशी महसूस नहीं होगी जितनी इस बात की खुशी होगी कि अल्लाह मेरी नेकियों में से किसी नेकी के बारे में यकीनी तौर पे मुझे इत्ला कर दे कि तेरी ये फलां नेकी जो है हमने कबूल कर ली है। और इसी तरह सैयदना अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे कि अगर ये सारी कायनात मुझे मिल जाए और दूसरे एक नेकी मेरी अल्लाह के दरबार में कबूल होने की मुझे इत्ला दे दी जाए तो उस एक नेकी की कबूलियत की जितनी मुझे खुशी होगी इतनी सारी इस कायनात के मालिक बनने की मेरे दिल में खुशी नहीं हो सकती। तो इसलिए नेकियां नेकियां हैं, लेकिन असल बात यह है कि इनकी कबूलियत हो। और कबूलियत के लिए जो शराइत उलमा ने फरमाई हैं वो आप मुख्तसर सुन लें। पहली बात तो ये है कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म हो। आज हम बेशुमार काम वो करते हैं जिसमें ना अल्लाह का हुक्म है ना अल्लाह के रसूल का हुक्म। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म को छोड़कर कुछ हमने नेकी के काम खुद जो है वो तजवीज कर रखे, उनकी कोई हैसियत नहीं। मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जब कोई दुनिया से रुखसत हो जाए तो हम उसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा, 10वां और फिर लोगों को बुलाकर कुरान खानी जो है और फिर बेहतरीन से बेहतरीन खाने, और आजकल तो शादी की तरह उसके भी कार्ड जो है वो छपते हैं और लोगों को दावत दी जाती है। हम समझते हैं कि ये मरने वाले का हम हक अदा कर रहे हैं, हालांकि मरने वाले को इसका कोई फायदा और कोई नफा नहीं पहुंचता। ये महज हमारी अपनी जो नफस की जो है वो इना है उसकी तस्कीन होती है और लोगों में अपने नामो नमोश के लिए जो है ये काम हम करते हैं मरने वाले। लेकिन हम इसको ये समझते हैं कि ये उस मरने वाले का हक अदा किया जा रहा है, उसको फायदा पहुंचाया जा रहा। लेकिन जो अल्लाह के पाक नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसाले सवाब का तरीका अपनी उम्मत को बतलाया है उसको हम भूल जाते हैं, बल्कि भूले हुए। और वो तो ये है कि आप सदका खैरात करें और सदका खैरात भी वो जो महज अल्लाह की रजा के लिए हो, तो उसका सवाब अपने मुर्दों को पहुंचा दे, या आप खुद जो है कुरान मजीद की तिलावत करे और उनके लिए जो है वो दुआ जो है वो दुआ। तो ये और आप खुद जो है औलाद ये नेकियां करे तो आपकी नेकियों का सिला जो है यकीनन उनको जो है वो। लेकिन हम ना खुद ही पढ़ सकते हैं और नहीं पढ़ना गवारा करते हैं और फिर आगे पीछे लेतरे बुनाकर जो है। और आजकल तो एक और बदमाशी चल पड़ी है कि लोगों ने कुरान ढेरों करोड़ों के हिसाब से पढ़ कर रखे हुए हैं और लोग जो है उनसे खरीद कर लेते हैं और फिर 50 कुरान, 100 कुरान, 1000 कुरान जो है फिर वो इन मजलिसों में बताते हैं कि ये इसका सवाब। मौलवी साहब भी कहते हैं जी वो सब कुछ, हालांकि ये सब फराड है कुरान के साथ, अपने आप के साथ, अपने मुर्दों के साथ जो है ये फराड है। तो इसलिए नेकी वो नेकी है जो अल्लाह का हुक्म भी हो और वो हुक्म इखलास के साथ अदा किया जाए और फिर इखलास से भी बढ़कर जिस तरह पैगंबर की सुन्नत आपका फरमान है उसके मुताबिक जो है उसको अदा किया जाए तो वो फिर नेकी नेकी जो है इंसान की बन जाती है। और फिर आप जानते हैं कि नेकी वो नेकी कबूल है जो ईमान के साथ हो, बगैर ईमान के नेकी उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि जब हिसाब किताब हो चुका होगा तो जिनके पास नेकियां होंगी वो तो उस घबराहट के दिन से महफूज मामून हो जाएंगे। लेकिन यहाँ एक बात इरशाद फरमाई, फलाहु खैरुम मिनहा, कि उस नेकी से बेहतर उसको अजर मिलेगा। नेकी तो इंसान ने की है, लेकिन अजर जो है वो अल्लाह की तरफ से मिलेगा। यकीनन जो अल्लाह की तरफ से चीज मिलेगी वो
انسان کی اس نیکی اور عمل کے مقابلے میں بہتر ہوگی. اور دوسرا یہ ہے کہ نیکی تو محدود وقت میں انسان نے کی ہے، لیکن اس کا اجر جو ہے وہ لامحدود جو ہے وقت کے لیے اس کو ملے گا. اس لیے اس نیکی کا اجر جو ہے وہ اس نیکی سے بہتر ہوگا جو اللہ کی طرف سے انسان کو عطا کیا جائے گا. اور فیصلے کے بعد جو ہے گھبراہٹ سے محفوظ ہو جائیں گے. ایک بات یہ بھی عرض کر دوں کہ وہ جو معاشر کا دن 50,000 سال کا دن ہوگا، کان مقدارہ 50,000 سنہ، یعنی 50,000 سال کا دن ہوگا. کچھ لوگ خوش نصیب لوگ وہ ہوں گے کہ اس دن بھی ان کو کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. وہ ایک حدیث ہے جس میں 7 قسم کے لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے. وہ انشاءاللہ آئندہ مجلس میں ان 7 لوگوں کا جو ذکر ہے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس دن کوئی سایہ کہیں نہیں ہوگا اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ، اس دن ان 7 قسم کے لوگوں کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا. اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں شامل فرما لے اپنی رحمت سے. ایک بات جو ہے وہ ذہن میں آئی. سیدنا براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں. اللہ کے پاک نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو رات کے سونے سے پہلے کی ایک دعا جو ہے ارشاد فرمائی، اور اس دعا کے آخر میں یہ الفاظ تھے: اللہم آمنت بکتابک الذی وبنبیک الذی ارسلت. تو کہتے ہیں میں اللہ کے پاک پیغمبر کی مجلس میں اس دعا کو دہرا رہا تھا، یاد کر رہا تھا، اور پھر یاد کرنے کے بعد میں نے اللہ کے پاک پیغمبر کو یہ دعا سنائی. تو میں نے یوں کہا: اللہم آمنت بکتابک الذی وبرسولک الذی ارسلت. تو آپ نے فرمایا ایسا نہ کہو، حالانکہ رسول اور نبی کا ایک ہی معنی ہے. تو میں نے نبی کے لفظ کے بجائے رسول کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا. تو آپ نے فرمایا ایسا نہ کہو، وہی کہو جو میری زبان سے نکلا ہے، بے نبی کالذی. تو کتنا نازک معاملہ ہے. آج ہم تو بے شمار وہ کام کرتے ہیں جس میں پیغمبر کی سنت کا نام و نشان بھی موجود نہیں ہوتا. تو اس لیے عمل کی قبولیت کے لیے شرط اول ہے کہ وہ سنت کے مطابق ہو، اخلاص کے ساتھ ہو. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور چوتھی آیت میں فرمایا: وَمَنْ جَاءَ بِالسَّیِّئَةِ، جو برائی لے کے آئے گا. شرک بھی برائی ہے، کفر بھی برائی ہے، اور ظلم بھی برائی ہے، اور بدعات جو ہے یہ بھی برائی ہے. تو فرمایا اس کو اوندے منہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور فرمایا نہیں تم بدلہ دیے جاؤ گے مگر جو کچھ تم دنیا میں کرتے تھے اسی کا بدلہ ہوگا. اللہ تعالی ہر قسم کی برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس قیامت کے ذکر کے بعد جو ہے، یعنی مشرکین مکہ کو ذرا ڈرانے کے بعد جو ہے، رب تعالی فرماتے ہیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے: انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها. یقیناً مجھے تو حکم دیا گیا ہے اس بات کا کہ میں بندگی کروں اس شہر کے رب کی، جس شہر کو اللہ نے محترم ٹھہرایا. یہ بات اس وقت کہی جا رہی تھی. یہ سورہ مکی ہے. جب اللہ کے پاک پیغمبر مکہ میں تھے تو اس لیے مکے والوں کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اس اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، جس اللہ نے اس شہر کو امن والا شہر قرار دے دیا ہے، اور تم پوری دنیا کے مقابلہ میں امن سے ہو. امن جو ہے یہ ایک بہت بڑا اللہ کا احسان اور اس کی نعمت ہے. اور جب بد امنی ہوتی ہے تو پھر نہ مال و دولت نہ اولاد، پھر آدمی ہر وقت بے چین اور جو ہے اسی طرح پریشان ہی رہتا ہے. تو امن بہت بڑی. اس لیے جناب ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے اور بیوی کو وہاں بسایا تو اس دعا میں یہ بھی دعا: اللہ اس کو امن عطا فرمانا، امن والا شہر. تو اللہ نے
فرمایا میرے محبوب ان کو یہ بات سمجھائیں، میں تو اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جس رب نے تمہارے لیے اس شہر کو امن کا شہر قرار دیا ہے اور محترم شہر قرار دیا ہے، اور اسی اللہ کے لیے ہر چیز ہے۔ اب امرت ان اکون من المسلمین، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما برداروں میں سے ہو جاؤں، میں مسلم بن کے جو ہے وہ زندگی گزاروں۔ یہ تو اپنے بارے میں تھا۔ اور فرمایا وان اتلو والقرآن، میرے محبوب آپ کی ذمہ داری ہے اس قرآن کی تلاوت کرنا۔ میرے بھائیوں، بنیادی ہماری تلاوت اور اس وقت کی تلاوت کے درمیان فرق یہ ہے کہ اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تلاوت فرماتے تھے اس کا معنی اور مفہوم سننے والے سمجھتے اور جانتے تھے، اس لیے آپ نے بارہا تاریخ اور حدیث کے اندر، سیرت کے اندر یہ واقعات پڑھے ہیں کہ ان کے سامنے صرف قرآن کی تلاوت کی اور ان کی بات سمجھ میں آ گئی اور وہ کفر سے اسلام میں آ گئے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ اس تلاوت کے معنی اور مفہوم کو جانتے تھے، ورنہ آج کے دور میں یہ ریڈیو اور ٹیلی ویژن پہ اور پھر نیٹ پہ جتنی تلاوتیں ہو رہی ہیں، مسلم غیر مسلم سبھی سن رہے ہیں، لیکن ہم عجمی لوگ تو اس کے معنی اور مفہوم کو جانتے اور سمجھتے نہیں ہیں، اس لیے سنتے ہیں لیکن پھر ٹس سے مس نہیں ہوتے، اور پھر بڑے بڑے اعلیٰ قاری تلاوت کرتے ہیں، ہم جھومتے ہیں لیکن ہماری زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، اس لیے کہ ہم اس تلاوت کے معنی اور مفہوم کو جانتے نہیں۔ اور تلاوت کا جو حقیقی معنی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ زبان سے قرآن کو پڑھا جائے، بلکہ تلاوت کا معنی یہ ہے کہ جو زبان سے الفاظ ادا کیے جائیں ان کے پیچھے چلا جائے، پیچھے پیچھے چلنے کا نام جو ہے یہ تلاوت۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا لوگ قرآن پڑھیں گے، بڑا سنوار کر پڑھیں گے، تلفظ کے لحاظ سے، لے سے، بڑی اداؤں سے، لیکن یہ قرآن حلق سے نیچے نہیں اترے گا۔ اور پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ قرآن بسا اوقات پڑھنے والوں پہ خود لعنت کرتا ہے، اس لیے کہ وہ پڑھتے تو ہیں لیکن اس کے پیچھے نہیں چلتے۔ اور یہ بھی آپ نے فرمایا قرآن کے آخر میں جو دعا ہے کہ اے اللہ اس قرآن کو میرے خلاف نہ حجت بنانا، میرے حق میں جو ہے اس کو حجت بنانا۔ خلاف کا مطلب یہی ہے کہ اس کو پڑھتے ہیں لیکن اس کے پیچھے چلتے نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اللہ کے پاک پیغمبر اور پیغمبر کے صحابہ، ان کی تلاوت کا مقصد یہ تھا کہ وہ جو کچھ پڑھتے تھے زبان سے تلاوت کرتے تھے اور عملی زندگی میں اس کے پیچھے پیچھے بھی چلتے تھے، پھر اس کی خلاف ورزی نہیں کرتے تھے۔ اللہ اس قرآن کے پیچھے ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا ہاں ایک اور بات، اتلو یہ مضارع ہے جس کا معنی یہ نہیں ہے کہ میں صرف صبح اٹھوں اور اس کی تلاوت کروں۔ فرمایا اتلو پوری زندگی اس کی آپ جو ہے وہ تلاوت کرتے رہیں۔ اور آج ہمارا رویہ جو ہے نا اس قرآن کے ساتھ بڑا مختلف ہے۔ وہ جو علامہ شبیر احمد عثمانی علیہ الرحمہ نے قرآن کے حقوق بیان کیے ہیں نا، وہ فرمایا اس قرآن کی تلاوت، صحیح تلاوت، پابندی کے ساتھ سمجھنا اور عمل کرنا، اس کے پیغام کو عام کرنا، مختصر۔ اور فرمایا پھر جو ہدایت پائے یقیناً وہ اس کو ہی نفع دے گی اور اللہ کے رسول کا کوئی نقصان نہیں کرے گی، اور جو گمراہ ہوگا فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذَرِينَ، میرے پاک پیغمبر کہہ دیجئے میرا کام تو ایک کھلم کھلا تم کو اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دینا اور ڈرا دینا، بس اس کے علاوہ میری اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اور پھر آخری صورت میں فرمایا وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، کہہ دیجئے کہ سب تعریفیں اس اللہ ہی کے لیے، یعنی جس اللہ نے مجھے رسالت اور نبوت کی عظمت عطا کی،
जिस अल्लाह ने मुझे कुरान अता किया, जिस अल्लाह ने दावत का काम करने की मुझे तौफीक अता फरमाई, ये सब तारीफें उस अल्लाह के लिए है। यहाँ एक बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, ये तफसीर मवाहिबुर रहमान के अंदर मौजूद है। सैयदना अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं, फरमाते हैं कि इंसान को जब भी कोई नेमत मिलती है तो उसके बाद वो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो उस नेमत के मुकाबला में जो उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा है, इसका उसको ज्यादा नफा और फायदा पहुंचता है। और यहां तक फरमाया कि अगर किसी इंसान को ये सारी दुनिया मिल जाए और उसके बाद वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, तो सारी दुनिया के मुकाबला में अल्हम्दुलिल्लाह कहना जो है नेमत मिलने के बाद, ये उसके लिए ज्यादा नफा और ज्यादा फायदा मंद चीज है। इसलिए हमें आदत बना लेनी चाहिए कि हर नेमत के बाद जो है हमारी जुबान से बेसाख्ता निकले अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस में ये बात इरशाद फरमाई है कि जन्नतियों का जब आपस में एक दूसरे से मिलेंगे तो आखिरी कलाम जो उनका होगा तो वो भी यही होगा अल्हम्दुलिल्लाह व आखिर दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आखिर में वो यही कहेंगे सब तारीफ उस अल्लाह के लिए जिस अल्लाह ने अपनी रहमत के सदके हमको ये जन्नत अता की है। तो इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने के बाद जब हम ये दुआ मांग लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी व सक़ानी व जअलनी मिनल मुस्लिमीन, सब तारीफें उसी के लिए हैं, अल्लाह के, जिसने खिलाया और पिलाया और जिसने हमको मुसलमान बनाया। तो खाने वाली नेमत जो अल्लाह ने हमको अता की है, जिसके बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते, आपने फरमाया इसका शुक्र अदा हो जाता है। तो अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि जब आपको नबुव्वत अता की, रिसालत की अजमत अता की, कुरान अता किया, उम्मत अता की, हौद कौसर अता किया, ये सारी नेमतें हमने आपको अता की हैं, तो आप यूं कहा करें अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह ये तेरा ही एहसान है, ये तेरा ही करम। सयुरीकुम आयातिही फतारिफूनहा, अब तो तुम्हें ये बात समझ नहीं आ रही, लेकिन अन करीब अल्लाह फरमाते हैं कि तुमको आयात जो है वो दिखा दी जाएंगी, निशानियां, जिस तरह पहले जिक्र हुआ है, उस दाबा का जिक्र हुआ है, और फिर नफ़क़े सूर का जिक्र हुआ है, और दूसरी जो निशानी है फतारिफूनहा, बस तुम उनको पहचान लोगे कि इसकी तो इतला दी गई थी, लेकिन दुनिया में मुझे इसका एहसास नहीं हुआ कि ये भी होगा उस वक़्त। वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और तेरा रब जो है वो बिल्कुल गाफिल नहीं है जो कुछ तुम जो है वो कर रहे हो। ये आखिरी आयत थी इस सूरह मुबारका की, और मेरे पास टाइम भी नहीं था, इसलिए अगर 2-4 मिनट ऊपर हुए हैं तो फिर भी माजरत, अगर कम है तो फिर भी माजरत। इसलिए अगर घड़ी मेरे सामने होती तो फिर तो मैं कोशिश करता उसके मुताबिक जो है वो गुफ्तगू करने की। तो ये सारी मैं भूल गया था, मैंने समझा था कि 1 बजे शुरू करना है और टाइम जो है वो 12 बजे का था, इसलिए जल्दी जल्दी जो है मैं उठा और फिर ये चंद गुजारिशात मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी हैं। अब आपकी बारी है। अल्लाह ताला कुरान का फहम हम सबको अता फरमाए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह बीमारों को शिफा अता फरमाए, जो रुखसत हो चुके हैं दुनिया से अल्लाह अपनी रहमत से उनकी बख्शिश फरमा दे। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। अब आप फरमाएं जी, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना। इजाफा करें जी कुछ जो आपने है। माशाल्लाह बहुत अच्छा किया, पूरे वक्त के अंदर अंदर ख़त्म कर दिया आपने, अल्हम्दुलिल्लाह जी। ज़्यादा वक्त बिल्कुल नहीं लिया। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमने सूरह नमल का आखिरी रुकू किया है और उसकी जो आयत हैं, आखिरी आयत, उनको हमने देखा है। तमाम शुरका जो भी साथी हैं उनसे गुजारिश है कि अगर उनके कोई सवालात हैं तो वो
زوم کے آپشن میں جا کر اپنا ہاتھ جو ہے وہ ریاکشن میں جا کر ہاتھ کھڑا کر سکتے ہیں تاکہ پہلا ہمیں سوال ہے بلال کھوکر صاحب سے. کن کن لوگوں کے سوالات ہیں تاکہ وہ ہمیں پہلے سے پتہ چل جائے. تو ابھی بلال بھائی کا ایک سوال ہے, آپ اپنا مائک آن کر لیں اور آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. جی السلام علیکم. جی جزاک اللہ خیر مولانا صاحب. مولانا صاحب میرا ایک سوال ہے, ابھی آگے انشاءاللہ رمضان بھی آ رہا ہے. ہمارے لیے ویسے تو ہر روز قرآن پاک پڑھنا اتنا ہی ضروری ہے, لیکن رمضان میں سارے ذرا زیادہ اہتمام کرتے ہیں قرآن پاک پڑھنے کے لیے. تو ابھی آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ ترجمے کے ساتھ اور تشریح کے ساتھ پڑھیں, تو پھر ظاہر ہے قرآن کے جو اس نے احکامات ہیں ان کے پیچھے چلنا ضروری ہے. صحیح ہے. رمضان میں ہماری کوشش ہوتی ہے ساروں کی کہ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کو ریسائٹ کیا جائے, اس کو پڑھا جائے. اور صحیح. جب ہم زیادہ سے زیادہ پڑھنے کے چکر میں ہوتے ہیں تو اس وقت ہم ترجمے اور تفسیر کے ساتھ نہیں پڑھتے بلکہ صرف عربی کو پڑھتے ہیں. تو اس کے بارے میں کیا ہے کہ اس طرح کیا رمضان میں ہم مس کر رہے ہیں ایکسٹرا ثواب, یا وہ پڑھنے میں بھی ثواب اسی طرح ہے؟ جزاک اللہ. ثواب تو ملتا ہے میرے بھائی, پڑھنے میں جو ہے نا وہ سمجھ آئے یا نہ آئے اس کا ثواب تو ملتا ہے یقیناً, یہ اتنی بابرکت کلام ہے. لیکن اس سے جو پورا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے نا جی, وہ اس کے مطالعے سے ہی اٹھایا جا سکتا ہے. تو یہ آپ کو اختیار ہے کہ آپ جو ہے وہ رمضان میں کچھ تھوڑا سا مطالعہ بھی کر لیں, کچھ آیات کا ترجمہ بھی پڑھ لیں, اور پھر اس لیے قرآن کو ختم کرنا رمضان میں یہ بھی سعادت کی بات ہے. لیکن ایک بات جو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, جب آپ جو ہے وہ اجتماعی طور پہ پڑھتے ہیں یا انفرادی طور پہ پڑھتے ہیں, اگر ایک آیت کو آپ نے غور و فکر اور تدبر سے پڑھا ہے تو پھر اللہ کے ساتھ یہ عہد کریں جو احکام کی آیت ہو یا عقائد کی آیت ہو. اس لیے قرآن حکیم کے اندر جو ہے جو عمل کی چیزیں ہیں وہ تو احکام کی آیات ہیں یا عقائد کی بات ہے, اور جو دوسرے قصص ہیں وہ عبرت حاصل کرنا ہے. عبرت کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو ان لوگوں پہ قیاس کرنا کہ ان کے اندر یہ خرابیاں تھیں تو وہ برباد ہوئے, اگر ہمارے اندر ہی ہوئی تو ہم بھی برباد ہو جائیں گے. اس پہ یقین کر لینا, نہ کہ جو ہے وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے رکھنا. اس لیے کہ آج بے شمار جو ہے ہمارے اندر وہ تمام خرابیاں موجود ہیں جو قوموں کے اندر ایک ایک تھی تو ہلاک کر دیے گئے. یہ نبی پاک کی دعاؤں کا صدقہ ہے. تو اس پہ تھوڑا سا عبرت حاصل کرنا کہ اگر ہمارے اندر بھی انہی جیسے اعمال, انہی جیسے عقائد, انہی جیسے خرابیاں ہوئی تو ہم بھی ہلاک ہو سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو جو ہے ان سے بچانے کی کوشش کرنا جو ہے یہ سعادت کی بات ہے. اور پھر ایک آیت بھی پڑھے غیر رمضان میں تو چلو ختم کرے, اور پھر ساتھ یہ بھی اللہ سے یاد کریں کہ اللہ میں نے اس پہ اب عمل زندگی بھر عمل بھی کرنا ہے. تو پھر انشاءاللہ پڑھتے پڑھتے انسان عالم بھی بن جاتا ہے, عامل بھی بن جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت بڑی پسند بھی ہے. جی جزاک اللہ خیر, بہت شکریہ جی. کوئی اور ساتھی سوال کرنا چاہیں؟ چلیں, اگر کسی کا سوال نہیں ہے تو میرے 2 سوال ہیں. جی سب سے پہلے تو یہی جو سوال جو بلال بھائی نے کیا اسی کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ تلاوت کا بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر لفظ پر 10 نیکیاں ہیں. الف لام میم پر, الف پر 10 نیکیاں, لام پر 10 نیکیاں, میم پر 10 نیکیاں. تو قرآن کا جو اصل مقصد ہے وہ صرف کیا نیکیاں جمع کرنا ہے یا اس پر عمل کرنا بھی؟ جس طرح ابھی آپ نے فرمایا کہ ہم قرآن تو پڑھتے ہیں رمضان میں, تو باقاعدہ لوگوں نے یہ اپنا عہد کیا ہوتا ہے کہ ہم نے 10 قرآن پڑھنے ہیں, ہم نے 20 پڑھنے ہیں, 40 پڑھنے ہیں, 100 قرآن لوگ پڑھتے ہیں. لیکن رمضان کے بعد ان لوگوں کی جو زندگی ہے اس میں کوئی فرق نظر نہیں آتا قرآن کی تعلیمات کے مطابق. تو ایک تو یہ کہ قرآن کا مقصد صرف ثواب اکٹھا کرنا ہے یا اس کے مطابق زندگی بسر کرنا. میرے عزیز بھائی, میں نے عرض کیا ہے نا کہ بہت سے پڑھنے والے ایسے بھی ہوتے ہیں جن پہ قرآن لعنت بھیجتا ہے, اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہوتی ہے کہ قرآن کے اندر جو کچھ ہے اگر ہم
पढ़ कर इसकी खिलाफ वर्जी करते हैं तो फिर बजाय सवाब के गुनाह मिलता है। लेकिन वो जो आपने बात कही ना जी सवाब की, वो तो यकीनन मिलता है, लेकिन उसके साथ साथ जो है समझना, असल मकसद तो है इस पे अमल करना जो है। अगर आदमी उसकी तरफ तवज्जो ही ना करे, ध्यान ही ना करे, तो फिर तो बात नहीं बनती। सारी जिंदगी पढ़ता ही रहे लेकिन समझने की तरफ वो कोशिश न करे अपनी इस्तेताअत के मुताबिक। जी दूसरा सवाल जी। जी दूसरा सवाल ये कि जिस तरह इन आयात में क़यामत का जिक्र है, तो उसके बारे में थोड़ा सा वजाहत फरमा दें कि जो क़यामत के मुख्तलिफ मराहिल हैं जी वो क्या होंगे। यानी कि पहले सूर, जिस तरह के दो चीज़ें तो आपने बता दी कि पहले एक सूर फूंका जाएगा, फिर दूसरा, जी उसके बाद फिर लोग उठाए जाएंगे, फिर उनका जो है वो हिसाब किताब होगा, फिर किस वक्त जो है वो हौज़े कौसर पर इकट्ठे होंगे, किस वक्त वो पुल सिरात से गुजरेंगे, किस वक्त वो जन्नत और जहन्नुम में दाखिल होंगे। तो इसकी ज़रा तरतीब अगर कोई है तो वो बराए मेहरबानी। अरे भाई इसकी तरतीब तो बयान करना मुश्किल है, इसलिए कि वो 50,000 साल का दिन होगा। अल्लाह ताला ने सूरह मारज में उसका खुद जिक्र किया है और उसमें मुख्तलिफ जो है वो मराहिल आएंगे। तो ये जो हौज़े कौसर है ये तो मेरा ख्याल है कि फैसले के बाद ही बात होगी, इसलिए कि पहले तो सब लोग जब घबरा जाएंगे तो अल्लाह के पाक पैगंबर की खिदमत में हाजिर होंगे शफाअत कुबरा के लिए, फिर हिसाब किताब जो है वो शुरू होगा। अगर इससे पहले ही हौज़े कौसर हो तो फिर घबराने की बात तो नहीं है ना जी। वहां तो फिर अम्बिया सुलहा सभी जो है उस घबराहट में मुब्तला होंगे, हर पैगंबर नफसी नफसी जो है वो पुकार रहा होगा। तो उसके बाद ही ये जो है सारे मराहिल आएंगे। बाकी एक बात जो है वो कुरान मजीद में भी है, इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का, इस जमीन को कूट कूट कर पदरा कर दिया जाएगा, यानी कोई ऊंच नीच बाकी नहीं रहेगी। उलमा कहते हैं जिस तरह रबड़ को खींच कर बड़ा कर दी इस तरह बड़ी ये समंदर भी। फिर तो फिर ये हिसाब किताब इसी जमीन पे होगा। मैदान अरफात जो है वही मैदान माशर जो है वो बनेगा। तो ये तफसील इसकी के फिर मरहलावार जो है ये तो बहुत मुश्किल है। ये तो मुख्तलिफ आयात में अगर आप कहें तो फिर मैं इन आयात को कभी जोड़ूंगा, अहादीस को इकट्ठा करूंगा और फिर जो मुमकिन है वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूंगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी जी। गजनफर साहब आप अब सवाल कर लें। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम, क्या बात है, क्या हाल है गजनफर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैरियत है, आपकी दुआएं बिल्कुल ठीक ठाक है। अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना साहब मुझे रमज़ान मुबारक के सिलसिले में ये मालूम करना था, जैसे जी कि कुरान शरीफ में भी जिक्र आता है कि जो लोग बीमार हों या सफ़र में हों वो रोज़े की क़ज़ा कर लें और उसकी तादाद को गिन के बाद में वो इसकी जी जी क़ज़ा कर लें। जी तो लेकिन हमारे बहुत से लोग होते हैं जो रमज़ान के महीनों में ख़ास तौर पे बीमार भी होते हैं। जी मतलब ये जो बहुत ज़्यादा जिनको शुगर की प्रॉब्लम होती है और जी या किसी दूसरी बीमारी में मुब्तला होते हैं, जी तो डॉक्टर की तरफ से भी ये होता है कि मतलब उनको पानी ज़्यादा पीना है या जी वक़्त-वक़्त पे उनको दवाई लेनी है। लेकिन इसके बावजूद भी रोज़ा रख के वो अपनी जो है हेल्थ को दाँव पे लगा देते हैं और बाद में इससे ज़्यादा बीमार हो जाते हैं। तो उनके लिए ज़रा आप बताइए कि अगर ऐसी बीमारी हो जिसमें दवाई भी वक़्त पे लेनी है और मतलब खुराक भी लेनी है, पानी भी पीना है, तो उन रोज़ों को क़ज़ा कर देना चाहिए उन लोगों को और बाद में जब अल्लाह ताला उनको सेहत दे तो उस वक़्त रखना चाहिए कि नहीं रोज़े जो हैं रमज़ान के उन्हीं में रखना ज़रूरी है? तो गजनफर भाई बुनियादी चीजें जो है ना जी वो दो हैं। एक तो बीमारी वो होती है जो आर्जी होती है, किसी को बुखार हो गया या कोई वक्ती तौर पे रमजान शरीफ में बीमारी जो है उसके लिए तो फिर जब सेहत हो तो रोजे ही रखने चाहिए। लेकिन एक बीमारी वो है जो मुस्तकिल बीमारी, जिस तरह आपने शुगर का जिक्र किया है या बहुत बुढ़ापा है या कोई इस तरह बीमारी बज़ाहिर जिसके जाने का कोई इम्कान नहीं है और फिर वो रोजा भी नहीं रख सकता, डॉक्टर भी कहते हैं रोजा तेरे लिए ठीक नहीं है,
बीमारी बढ़ जाएगी तो उसको फिदिया दे देना चाहिए बजाय रोजे के। जी वजाहत हो गई है जी। फिदिये की तफसील भी बता दें। नहीं नहीं, अभी एक जी वजाहत जी नहीं जी हुई। जी मेरा मतलब ये था कि जैसे कि वो जो आपने जो मुस्तकिल बीमारी है वो तो समझ में आती है, ठीक है, उसका फिदिया देना चाहिए, लेकिन जी जी ऐसी कोई बीमारी अभी अचानक किसी को आ जाए, सर के दर्द की बात नहीं, सर के दर्द जी की बात नहीं, कोई ऐसे ऑपरेशन हुआ हो या कोई बीमारी ऐसी अचानक आ गई हो जिसमें उसने अभी फिलहाल 1 महीने 2 महीने दवाई मुस्तकिल लेनी है, अगर वो वक्त पे दवाई नहीं लेगा तो वही बीमारी जो आर्जी बीमारी थी, जो अभी अचानक आ गई थी, और वो जी अगर दवाई नहीं लेता है तो उससे उसकी बीमारी बढ़ने का अंदेशा है, तो वो रोजे कज़ा कर सकता है और बाद में इसकी कज़ा हाँ, पूरी कर सकता है। वो कर सकता है। यानी शरीयत के अंदर को सख्ती तो नहीं ना जी। हत्ता के फुकहा ने ये भी लिखा कि अगर कोई माँ बच्चे को दूध पिलाती है, खतरा है रोजे की वजह से बच्चे के कमजोर होने का, माँ की कमजोरी का, तो वो भी बाद में जो है वो रोजे रख सकती है। यानी को इतनी सख्ती नहीं है, वो कज़ा हो सकती है और उसको कोई फिर गुनाह भी नहीं होगा। ठीक है, जज़ाकल्लाह। मतलब ये है कि अगर वो अभी रोजे जी कज़ा कर रहा है लेकिन उसको पता है कि मैं इंशाअल्लाह जी ताला सेहतमंद हो जाऊंगा तो बाद में रख लूंगा, लेकिन जी इसके बावजूद भी वो रोजे रमजान में अपने रोजे का फिदिया भी निकाल दे और रोजे भी बाद में मुकम्मल कर नहीं, ले तो वो भी फिदिये ठीक की है। जरूरत नहीं है, ये शक वाली बात हो जाएगी। अच्छा, फिदिये तो वैसे अगर सदका खैरात करना है तो वो कर दे, लेकिन फिदिये के नाम से जो है ना वो नहीं मुनासिब उसके लिए, क्योंकि वो उसने सेहतमंद होने के बाद रोजे रखने हैं। हाँ, नहीं रोजे दो अच्छा, चीजें तो मतलब ये फिदिया ना करे बल्कि सदका सदका कर दे। सदका खैर कर दे। वो ठीक है, जज़ाकल्लाह। कि दूसरे भाई ने फिदिये के बारे में पूछा है, जितना आप फितराना देते हैं ना जी, वो 2 पाउंड 3 पाउंड जितने यूरो जो है, इस हिसाब से जो है वो हर रोजे के बदले में इतना विदिया बनता है। और वो फिर रमजान के बाद ही होगा ना, कि रमजान के अंदर ही ये देना है? रमजान में दे दे तो बेहतर है। किसी गरीब मिस्कीन को जो रोजे रखने वाला है तो आपको रमजान में वैसे भी नेकियों का अजर बढ़ जाता है ना जी। अगर बाद में भी हो जाए तो हो सकता है। अगर कोई ऐसा मुस्तकिल बीमार है, उसको पता है रोजे नहीं रख सकता, तो पहले भी वो दे सकता है, भेज सकता है। यानी जरूरी नहीं है कि वो रमजान के बाद जब रोजे फर्ज हो जाएं, गुजर जाएं, तो फिर ही वो फिदिया दे, पहले भी दे सकता है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया नवाज़िश जी। रियाज साहब। ये अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना मोहतरम, मैं अक्सर सवाल तो दरस के वाले से ही करने को पसंद करता हूँ, लेकिन मेरा आज एक है, ये भी दरस के वाले से ही है जी कि वो एक जो हदीस है रफ़ा यदैन के मुतल्लिक़ अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि, और दूसरी रफ़ा यदैन के बारे में कुछ उलमा कहते हैं कि हमारी 22 हदीसें हैं, कुछ उलमा ऑथेंटिक जो है ना वो 15 कहते हैं। जब अहले ईमान पे ये चीज़ वाज़िया हो जो कि रफ़ा यदैन के बारे में 15 हदीस हुज्जत बन जाएं, तो फिर हम ना करें रफ़ा यदैन। इसके बारे में प्लीज़ थोड़ी सी वजाहत कर दें कि फिर तो ये तो हमारे सामने वाज़ह एक तस्दीक आ जाती है ना कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस वो एक है, जो जैसे हम अपनी हनफी नमाज पढ़ते हैं तो रफ़ा यदैन के बारे में ऑथेंटिक जो जिनको हदीस को आप सही हदीस मानते हैं वो 15 तो पक्की हैं, लेकिन बाज़ उलमा जो है ना 22 तक भी जाते हैं। तो ये है, तो बाकी इसके अलावा से मेरा असल में मकसद ये हवाले के हिसाब से है कि जो मुहक्किक हैं, जो उलमा हैं, जो अपनी बात अपनी तहरीर को, अपने मजमून को तक़वियत देने के लिए उसको हदीस को सही भी कह देते हैं और उसको ज़ईफ़ ही कह देते हैं। ये हमारे लिए जिनके पास कम इल्म है उनके पास शक व शुबहात वाली मसला, और इसी से ये फ़िरके बनते हैं। तो इस मसले में ये मजमूई तौर पे प्लीज़ कोई आप मौलाना मोहतरम एडवाइस करें कि किस तरीके से हम अपनी ज़िंदगी को आसान कर सकते हैं।
रियाज भाई आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। बुनियादी तौर पे एक चीज समझ लें, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने नबी से इतनी मोहब्बत, इतना प्यार है कि आपकी ज़ाते गिरामी से जो अमल एक दफा सरजद हुआ है, ता क़यामत अल्लाह उसको जिंदा रखना चाहते हैं। इसलिए ये उम्मत के मुख्तलिफ जो है ना जी, ये फिरके मौजूद है और सभी हक पे। एक बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि सैयदना अबू महजूरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो अजान थी उसमें तरजीह थी। तरजीह का मतलब ये है कि एक दफा आप कहे आहिस्ता से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर आप जोर से कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी चार चार मरतबा हो गया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। और इसका वाक़या आप भाइयों को यकीनन मालूम होगा कि जब मक्का फतह हुआ और फिर साथ ही ग़ज़वा हुनैन हो गया, तो एक जगह अल्लाह के पाक नबी तशरीफ फरमा थे, तो सैयदना बिलाल ने अजान थी, तो कुछ ऐसे मक्का के बच्चे आ गए, उन्होंने नकल उतारना शुरू कर दी। आपने फरमाया इनको पकड़ के लाओ, तो दूसरे छोटे भाग गए, ये जरा अबू माजूरा बड़े थे तो ये अकड़ गए। इनको जब लाया गया तो अल्लाह के पाक पैगंबर वसल्लम ने फरमाया बच्चे कहो जो जो कुछ कह रहे। इन्होंने जोर से कहा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, इसलिए वो मानते थे। लेकिन जब अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की बात आई तो अल्लाह को इलाह नहीं मानते थे, हजरत मोहम्मद को अल्लाह का रसूल नहीं मान। जरा आहिस्ता से कहा ताकि कोई सुन न ले। अल्लाह के पाक नबी ने फरमाया जोर से कहो। जब पहले आहिस्ता कहा फिर जोर से कहा तो अल्लाह के पाक नबी ने फरमाया जाओ फिर इसी तरह अजान दिया कर। तो सारी जिंदगी फिर वो इसी तरह अकेले अजान देते रहे। लोग उनको कहते थे कि यार अजान तो बिलाल यूं देते, कहा अल्लाह के रसूल ने कहा इसी तरह दो, मैंने इसी तरह ही करना है। तो ये सहाबा की तो मोहब्बत की बात थी और हमारे यहाँ ये झगड़े की बात हो गई है। इसलिए जो भाई रफा यदैन करते हैं वो भी ठीक है, और जो नहीं करते कभी कभी उनको भी कर लेना चाहिए, और जो नहीं करते वो भी ठीक है। इसलिए जो करते हैं उनको भी कभी रफा यदैन छोड़ देना चाहिए। ये मुस्तहब गैर मुस्तहब की बात है, फर्ज वाजिब की ये बात नहीं है, या नमाज में किसी नुकसान की ये बात नहीं है। बाकी जो आपने सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस के बारे में कहा है ना, बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है, आपने फरमाया अगर कुरान सीखना है तो अब्दुल्लाह इब्न मसूद से सीखो, सैयदना मुआद इब्न जबल से सीखो, सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से सीखो, और तीसरे सहाबी उनका नाम मैं भूल चुका हूँ, चार सहाबा के बारे में फरमाया। अब्दुल काफर जी जो यहूदी थे मुसलमान हुए थे, अबू काफ उबई इब्न काब, उबई इब्न काब शायद वही हो जी, मेरे ज़हन में वो नहीं है। तो अब्दुल्ला इब्न मसूद वो सहाबी है जिनके बारे में अल्लाह के पाक पैगंबर का इरशाद था कि अबू बकर आए तो इजाजत लेके आए, उमर आए तो इजाजत लेके आए, अली आए तो इजाजत ले, लेकिन अब्दुल्ला तो जब भी आए जिस हाल में भी आए अल्लाह के रसूल से आने के लिए इजाजत जरूरी नहीं है। ये अल्लाह के पाक पैगंबर के साथ 24 घंटे खिदमत गुजार थे। अब इनकी हदीस को जो है, जो लोग जिद में आते हैं वो कहते हैं जी इनका कद छोटा था, इनको नजर नहीं आता था, जो अल्लाह के पाक, तो इसलिए ये झगड़े वाली बातें नहीं है। अल्लाह के पाक पैगंबर ने जो कुछ किया है, जो को वो करता है वो ठीक करता है अपने इल्म के मुताबिक जो है, तो ये ना ही मुनाजरे वाली बात है। लेकिन ये अब तो हमने अपना टुक्कर सीधा करना है, इसलिए रियाज भाई हम मुनाजरे भी करते हैं, झगड़ते भी हैं। ये मसाइल ना पहले ख़त्म हुए ना बाद में ख़त्म होंगे, तो इसलिए इसमें कोई फ़ायदे की बात नहीं है। बहरहाल जो नहीं करते वो भी ठीक है, जो करते हैं वो भी ठीक है। अल्लाह के रसूल का अमल दोनों तरह जो है वो साबित है। और फिर ये नहीं, जो करने वाले हैं वो ये नहीं समझ के करते कि अल्लाह के रसूल ने नहीं किया तो हम कर रहे हैं, और जो नहीं करते वो ये नहीं करते अल्लाह के रसूल ने ये नहीं किया तो हम कर। दोनों पार्टियां समझते हैं कि अल्लाह के रसूल ने ये किया है, इसलिए दोनों ठीक है।
یہ کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے. جی بہت بہت شکریہ جی. جی اور ہے جی کوئی بات؟ اقبال صاحب، عاطف صاحب. اچھا جی چلو پھر آگے والا درس جو ہے جی وہ رمضان کے بارے میں ہوگا یا آگے جو آگے جی والی صورت ہے اسی کے جی بارے جی بات؟ مولانا محترم انشاءاللہ اقبال صاحب بول نہیں رہے، جی اگر بول رہے ہیں تو بعد میں انشاءاللہ آپ کو اطلاع میں اقبال صاحب سے یا جو بھی ان کا آپس میں مشورہ انتظامیہ کا ہوگا تو پھر میں نے اطلاع نہیں کر انشاءاللہ ساتھی جی سب موجود ہیں انشاءاللہ ماہ رمضان کی مناسبت سے ہی درس جو انشاءاللہ 4 ہوں گے، اور اس آج جو ہمارا سلسلہ وار پروگرام جو چل رہا ہے اس کو یہیں پہ سٹاپ انشاءاللہ ہم کرتے ہیں، اور پورا مہینہ جو ہے وہ رمضان کے حوالے سے انشاءاللہ درس ہوگا، اور اس کے بعد پھر ہمارا دوبارہ سے یہیں سے سلسلہ شروع ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے اور اس کے ساتھ یعنی کہ ساتھیوں سے سر گزارش یعنی کہ صرف یہ ہے کہ ٹائم کے لحاظ سے اگر یہی رکھنا ہے تو پلیز ذرا یہ جو ساتھی وہ بتا دے کہ ہاں ٹھیک ہے معقول ٹائم ہے، تو اگر کسی نے یعنی کہ اس سے ہٹ کے ہے وہ بھی بتا دیں پلیز، تاکہ وہ مس انڈرسٹینڈنگ نہ رہے. صحیح ہے جی. یہ تو آپ نے بتانا ہے کہ ٹائم ٹیبل جو ہے نمازوں کے میں درمیان. ساتھی تو پوچھ رہا ہوں جی، ساتھی تو پوچھ رہا ہوں نا کہ سب کو اگر یہی ٹائم یعنی سوٹ کرتا ہے تو پھر ہم اسی کو رکھتے ہیں. غضنفر صاحب سے ڈائریکٹ سوال پوچھتے ہیں. جی غضنفر صاحب، آپ کے جو نماز کے اوقات ہیں وہ اس میں کوئی آ تو نہیں پرابلم؟ نہیں جزاک اللہ، میرے خیال سے یہ ٹائم بالکل صحیح رہے گا، کیونکہ نماز کا داخل ٹائم جو ظہر کا ہے وہ تقریباً 1:30 بجے کے بعد ہی اب شروع ہوگا، تو 1 بجے پروگرام شروع ہو 2 بجے ختم ہو جائے تو ٹھیک ہے. اس کے بعد پروگرام کے فوراً بعد جو ہے وہ ہم ظہر کی نماز ادا کر کے پھر جو بھی اپنے معمولات ہیں وہ کر سکیں گے، تو یہ مناسب ٹائم یہ میرے خیال سے رمضانوں میں، کیونکہ ابھی ظہر کا ٹائم بھی آگے جا رہا ہے، یہ 1:30 بجے سے بھی آگے تک پہنچے گا، تو اس میں یہ ٹائم صحیح رہے گا. عاطف بھائی آپ ٹائم کا ہے 1 گھنٹے کا، 1 سے 2 نارملی جو ہے یہ 90 منٹ کا ہے. آدھا گھنٹہ کریں جی درس. ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ 2 سوا 2 بجے تک ختم ہو جائے گا نا، تو ویسے بھی ظہر کا ٹائم جو ہے وہ اب اگلے ہفتے سے جو تو تقریباً 1:35 تو داخل ہوگا ٹائم، تو ظہر اس کے بعد درس کے فوراً بعد انسان ظہر کی نماز بھی ادا کر سکتا ہے. اور ویسے بھی سوالات تو ہر دفعہ بہت زیادہ نہیں بھی ہوتے نا، تو امید نہیں کہ ہر دفعہ سوالات پوچھ جاتے. جی امانت بھائی اچھا درس آدھے گھنٹے کا اقبال بھائی اگر صحیح ہے، صحیح ہے اقبال صاحب کی تجویز صحیح ہے. جی 1 بجے صحیح ہے. جی ٹھیک. عاطف بھائی آپ جو ہے عاطف بھائی کدھر چلے گئے؟ جی میں سن رہا ہوں. جی میں ابھی تھوڑی دیر باہر گیا تھا، مجھے ایک تھوڑا سا کام ہے، میں اس لیے اجازت چاہوں گا، اور آگے جو بھائی ہیں وہ میٹنگ کو لے کے چلیں گے. میری طرف سے سب لوگوں کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ جی. اپنا وہ اگر کوئی ہوگی تبدیلی تو وہ بتا دی جائے گا، لیکن 1 بجے ہی اپنا پروگرام رکھتے ہیں. تو اس ترتیب رمضان کے انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس کی نسبت سے جو ہمارے درس ہوں گے آئندہ کے، تو ٹائم پر یہی رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ جی. اب سب ساتھیوں کا شکریہ جو ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اور جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے. تو اگر کسی ساتھی کا سوال نہیں ہے تو پھر اس کے ساتھ یعنی کہ مولانا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ دعا کریں. اور دعا سے پہلے صرف یہ گزارش یہ کہ بھئی ہمارا معمول تھا جب سینٹر کے اندر پروگرام کرتے تھے کہ اگر ساتھی کے پاس کسی کے پاس کوئی پیغام ہو، کوئی انفارمیشن ہو، وہ بھی شیئر ہم کرتے ہیں. اس میں یعنی کہ یہ کہ اگر کوئی بیمار ہے تو اس کی اطلاع کر دی جائے سب ساتھیوں کو کہ فلاں ساتھی بیمار ہیں، تاکہ سب کو اطلاع مل جائے. اور اگر کسی کا سلام ہے تو وہ سلام پہنچا دے کہ سلام کسی نے ساتھیوں کو پہنچایا ہے. تو اس طرح سے یعنی کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑا سا آدمی کا تعلق جو ہے وہ قائم رہتا ہے. ٹھیک ہے اور جی ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. ہاں جی میرا اقبال صاحب گزارش ہے کہ میرے پاس قرآن پاک موجود ہیں واشی ترجمے کے مولانا صاحب کے نا،
جو جن حضرات کو چاہیے ضرورت مند ہوں پلیز مجھ سے رابطہ قائم کر لیں. نئے قرآن پاک ہیں وہ جو ٹھیک پڑھنا چاہتے ہیں مولانا کا ترجمہ پڑھنا چاہتے ہیں ٹھیک یا ان کے ساتھ ہے تو مجھ سے رابطہ کرنا, میں انشاءاللہ ان کو بھیج دوں گا قرآن پاک. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. باقی وہ ملک ضمیر صاحب ہمارے پرانے ساتھی, وہ اب جی پاکستان میں ان کی طبیعت جو ہے وہ کافی خراب تھی, یا اپنی یادداشت یعنی کہ کمزور پڑ گئی تھی, تو شاید ان کو کچھ فالج وغیرہ ہوا تھا. فرمائے. تو اب پچھلے یعنی کہ ہفتے میری ان کے بیٹے سے بات ہوئی تھی, تو وہ ان کی کہہ رہے تھے کہ طبیعت کچھ بہتر ہے, تو بہتری کی طرف وہ جا رہے ہیں. لیکن ان سے گفتگو ہوئی تھی تو وہ ان کی یادداشت یعنی کہ تھی نہیں اس طرح سے, اس بات کو ریپیٹ کرتے, میری بات کو سمجھ بھی نہیں رہے تھے اور بار بار اس بات کو ریپیٹ کر رہے تھے جو ان کے سامنے آنکھوں کے سامنے وہاں ہوئی تھی. تو اس صحیح ہے. لحاظ سے یعنی کہ وہ ان کے لیے خاص دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اللہ ان کو یہ شفا ساتھی کی اطلاع کے لیجیے. جی مفتی صاحب بھی, مفتی سعید الرحمان صاحب ہاں بھی, جی جی امام جی وہ بھی علیل ہیں, ان کے لیے بھی اب بہتری ٹھیک کی طرف جا رہے ہیں, ان کے لیے بھی مخصوص دعا میں یاد رکھنا, یہ آخر میں انشاءاللہ. ان کے لیے مخصوص سی دعا فرما مفتی دینا چاہیے. سعید الرحمان صاحب کیڑے جی؟ یہ مولانا سعید مفتی صاحب ہیں, یہ غضنفر صاحب کی مسجد اچھا کے اچھا خطیب اچھا. جو ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے جی. الحمد علی بھائی للہ. آپ کا, عسکر بھائی آپ کا کوئی سوال, کوئی ٹائم کی آپ کے پاس اگر ہے اجازت تو بات کرنی ہے تو کریں. نہیں سوال تو کوئی نہیں, باتیں ابھی ٹائم ہے ہمارے پاس, کھولے کر سکتے ہیں. 3 بجے جی ہماری بسم اللہ, بچوں کا بسم پروگرام اللہ, ہوتا ہے. بسم اللہ. کسی اور ساتھی نے کوئی پیغام کسی کا دینا ہو, کسی نے یعنی کہ کوئی بیمار ہو اس کی اطلاع کرنی ہو, کوئی خوشی غمی کوئی نہیں. ایک اگر اس کے بارے میں تو نہیں ہے, لیکن ابھی جو کوئز پروگرام جو ہم نے شروع کیا اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی جو ہے نئے بچوں کو بھی لوگ وہ پوچھتے ہیں ہم سے کہ جی وہ کون کرتے ہیں, تو میں انہیں یہی کہتا ہوں کہ جی یہ جو ہے اپنے اپنے مرکز سے آپ بات کریں. تو جی کوئی جی ایسا کوئی ایشو یا نوٹس بھیجیں لوگوں کو جو نہیں بھی آپ کے حلقہ آباد میں, کہ آگے وہ لوگوں کو پوچھیں اور کریں, اس میں حصہ لے سکیں. تو یہ ایک لیکن اچھا موقع ہے کہ لوگ بچے نئے وہ سیکھیں. جی کوئز پروگرام جو ہے ہمارا. جی ٹھیک. اس حوالے سے کسی نے کبھی یعنی کہ وہ سوال کو ایسی کیا نہیں ہے, پوچھا نہیں ہے مجھ سے, تو کسی نے اس طرح سے نہیں پوچھا ابھی تک. نہیں آپ سے نہیں پوچھا, ہم سے پوچھتے ہیں جب وہ اچھا دیکھتے ہیں کہ جی یہ ہو رہا ہے یہاں پہ, یہ کرتے ہیں, تو خواتین بھی اور بچے بھی, تو انہوں نے پوچھا تو میں نے ان کو یہی جواب دیا جی اپنی جی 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 بیوی کے تھرو کہ جو, ہاں جی کیونکہ میں اس میں رجسٹریشن جو ہے وہ آپ ان لوگوں سے, جو ہماری کمیٹی ہے جو لوگ جی شروع کیا ان سے کریں, وہ ٹھیک آپ کو اس میں داخلہ دیں گے. تو ٹھیک. میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کی طرف سے ایک جنرل میسج بہت سے اور بچوں کو, کہ اپنے بچوں کے تھرو کہ وہ دوسروں کو بھی کہیں کہ جی آپ بھی حصہ لے سکتے ہیں, اس میں کوئی خاص لوگ نہیں ہے کہ ایک خاص مرکز یا سینٹر یا جو ہے مجلس کے لوگ ہیں, بلکہ سب کے لیے اوپن ہے. جی ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اقبال بھائی, اس گروپ میں کافی بچے شامل ہیں, مگر یہ ہے کہ بہت کم بچے حصہ لیتے ہیں. ہمارے بچے البتہ تینوں حصہ لے رہے ہیں شروع سے ہی. ٹھیک. یہ برہان, فروار, شعیب. جی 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 تو بچے تو اس گروپ میں کافی زیادہ ہیں, مگر پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ بہت کم بچے حصہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ میں پتہ اور کرتا ہوں. میرا ایک سوال ہے جی, جی اگر ہم پورے مہینے کا رمضان کے شروع میں فدیہ دے دیتے ہیں, صحیح ہے. اگر ایک آدمی بیمار ہے تو وہ کہتا ہے میں روزہ نہیں رکھ سکوں گا, اگر فدیہ دینے کے بعد پھر بھی وہ 8 یا 10 روزے رکھ لیتا ہے, اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے نا؟ ٹھیک ہے, نہیں گناہ تو نہیں ہے, ڈبل ہو جائے گا اس کے لیے, لیکن اگر اس کو اعتماد ہے روزہ میں رکھ سکتا ہوں تو پھر وہ فدیہ نہیں ہوگا, وہ اس کا صدقہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, صحیح ہے جی, جزاکم اللہ. فدیہ تو اس کا ہے جو بالکل رکھ ہی نہ سکے. جی جی ہاں جزاکم اللہ. جی. جی. مشتاق بھائی کدھر ہے؟ مشتاق بھائی آپ کی طرف سے کچھ آواز نہیں آ رہی. مشتاق صاحب چلے گئے؟
नहीं मौजूद। मुश्ताक भाई, मुश्ताक भाई का माइक बंद है मेरा ख्याल है। आप असगर भाई जरा देखें आप। मैं उनसे कहता हूँ खोलें जी। हाँ जी, अब्दुल रज़ाक साहब हैं। अब्दुल रज़ाक साहब की तरफ से कोई सवाल कोई नहीं है, नहीं वो नहीं है आज। नहीं वो नहीं नजर आ रहा। हसीब साहब बैठे हैं कॉर्नर में लग के, इनसे क्यों उठो यार। हसीब साहब से पूछिए कोई सवाल इनका कोई। सॉरी ये मेरा माइक ऑफ था। चले सवाल करें फिर जी। तो आपका भी क्या मरकज कब ओपन होगा, वो सेंटर, इस्लामिक सेंटर? वो तो जब कोरोना जो ही यानी कि अब हाँ उसके हवाले से यानी कि इंशाल्लाह ताला जुमा हम इस जुमे से, ये रमजान के अंदर पहला जुमा इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे 1:30 बजे। और बाकी प्रोग्राम जो यानी कि वो तो कोरोना जब तक उस तरफ क्लियरेंस नहीं होगी तो वो तो हम कर ही नहीं सकते वैसे ना। दूसरी आम गैदरिंग नहीं हो सकती, सिर्फ नमाज वगैरह के वो औकात हैं, वो उस पे सिर्फ हम नमाजें पढ़ी जा सकती हैं बस, उसके अलावा कुछ नहीं है। ठीक। तो जुमा इंशाल्लाह ताला हम रमजान से शुरू कर रहे हैं, पहले जुमे से इंशाल्लाह अपने सेंटर में, अपने सेंटर में इंशाल्लाह ताला। जी मुश्ताक साहब अगर वीडियो ऑन करें तो वो मौलाना आपको पहचान जाएंगे। वो मौलाना से मुलाकात हुई थी ना पहले? लेकिन वो नाम से शायद ना हो यो मुलाकात। वीडियो पे आ जाए ना ताकि वो पहचान वीडियो ऑन कर दिए। माशाल्लाह, क्या हाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे मुलाकात हुई थी जब वो सीरत नबी का प्रोग्राम था इधर ही मस्जिद में। सही है। जी जी। बस आप तो जवान है ना जी, इंशाल्लाह आपको तो याद होगा। मुश्ताक भाई आपकी तरफ से कोई सवाल वगैरह कोई? नहीं है सच कुछ नहीं, बस ये है कि आप लोगों को मिस करते हैं को इसीलिए हवाले से किया है और गैदरिंग हो इंशाल्लाह ये दोबारा दुआ करें कोरोना की जान छूटे तो फिर इंशाल्लाह अल्लाह छुड़ाएगा इंशाल्लाह। तो जब तक नहीं है इंशाल्लाह ये एक मौका है कि हम ऑनलाइन भी चले। अल्लाह ताला ने कुछ साथियों को तौफीक दी और वो इस तरह से सिलसिला शुरू हुआ है, तो ये भी एक राबते का और एक के साथ मुंसलिक रहने का एक अच्छा आसान तरीका है। तो इस तरह से भी थोड़ा सा टाइम यानी कि मिलके अपनी गुजार लेता है और तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात भी सुन लेते हैं। जी जी। मेन तो मकसद तो यही है। कल ही सारी मंडे को ही पाकिस्तान से वापस आया था, इसलिए मेरे पिछले 3-4 वो दर्स स्किप हो गए थे, तो वहाँ के टाइमिंग सा मैच करना मुश्किल होता है ना पाकिस्तान से। सही सही सही। कोई नहीं इंशाल्लाह ताला चला आइंदा इंशाल्लाह आप इंशाल्लाह हमारे साथ रहें, वीकेंड का आपके साथ रहेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला। अच्छा जी, इकबाल भाई मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ। जी हुक्म करें। ये जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है ना जी, ये मेरे ज़हन में था लेकिन निकल गया हंसना। एक तो ये है कि जो भी चीज इंसान अल्लाह के रास्ते में देता है ना जी, उसका 1 से 10 फिर 10 से 700 गुना तक सवाब चला जाता है। ये तो हमारा ईमान है कि आखिरत में जो है ये जो चीजें अब एराज हैं वो आयान बन जाएंगी। एराज का मतलब जिस तरह ये कपड़ा है इसके साथ सफेदी है, अब असल चीज तो कपड़ा है, सफेदी तो आर्जी है, लेकिन ये हमारी नेकियां आखिरत में जो है ना ये बिल्कुल एक मुजस्सम सूरत में हो जाएंगी। जी तो जी। आम खर्च सदका खैरात जो है इसका अजर जो है 1 से 10 फिर 10 से 700 चला। ठीक। लेकिन उलमा ने लिखा है, मुफस्सिरीन ने, कई मुफस्सिरीन ने, एक नहीं, कि जो इकामत दीन के लिए आप पैसा खर्च करते हैं ना जी, उसकी इब्तिदा 700 से होती है, उसकी इंतहा का कोई इल्म नहीं। माशाल्लाह। इकामत दीन और जिहाद जो है ये दोनों एक ही चीज है। ठीक है। जिहाद इकामत दीन के लिए है, न कि जिहाद का कोई और मकसद है। तो इसलिए जरा इस तरफ भी कभी कभी जो है ना वो तवज्जो देनी चाहिए। जो मकसद बेसत रसूल है कि वो सिर्फ इकामत दीन है, गलबा दीन है। ठीक जी इंशाल्लाह जी। तो उसके लिए कोई अपना कोई आपके जहन के अंदर कोई खास कोई ऐसा कोई प्लान को बात अगर है तो वो अभी की तो बहुत सारी चीजों कोरोना की वजह से वो अमल दरामद उस तरह से तो नहीं है, तो यही एक सिलसिला है अभी तक तो इंटरनेट वाला ही, जिस पे यानी कि थोड़ी बहुत कोशिश आदमी कर सकता है। और इसके अंदर अगर मजीद आप कहें कि भाई इसके अंदर ये मजीद हो सकता है तो उस पर भी इंशाल्लाह। देखे ना इकबाल भाई,
جب بھی کسی اللہ کے پاک نبی نے کام شروع کیا ہے نا جی زیرو سے، سوائے ایک دو پیغمبروں کے جن کو وراثت میں یہ چیز ملی اور انہوں نے دین کو، تو انہی حالات تو ایسے ہی تھے کہ وہاں ظاہر اسباب کے اندر کوئی صورت نظر نہیں آتی. آپ مکہ میں دیکھ لیں کہ جب اللہ کے پاک پیغمبر اکیلے تھے، تھوڑے سے ساتھی تھے، تو پھر بعد میں محنت کرتے کرتے جو ہے نا جی، اور ضروری نہیں ہے کہ آدمی یہ کام کرتے کرتے آخری منزل کو پا ہی لے، لیکن شروع تو کر دے نا جی. اس نظریے کو جو ہے وہ رواج دینا اور لوگوں کو بتانا کہ اصل چیز جو ہے، اصل دین کا کام اور مقصد بعثت رسول کا کام اصل تو اقامت دین ہی ہے. اور بار بار قرآن مجید نے اس کا ذکر کیا ہے، اور تمام پیغمبروں کا سورہ جو ہے وہ شورہ میں اور سورہ احزاب میں رب تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ہم نے سب پیغمبروں کو اسی کام کے لیے جو ہے وہ بھیجا تھا دنیا میں. یہ ایک تصور تو واضح ہونا چاہیے نا جی. اور تاریخ کی جو خصوصیات میں سے چیز ہے وہ یہی ہے، ورنہ دین کا کام، تبلیغ کا کام جو ہے وہ تاریخ سے باہر لوگ بہت اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں، لیکن ان کی منزل وہ اقامت دین نہیں ہے، بلکہ جی ہاں ٹھیک انشاءاللہ. جی ہاں جی انشاءاللہ جی، انشاءاللہ آپ نے کی بات کو انشاءاللہ آگے چلائیں گے. اور بس یہ سر تھوڑا سا کرونا کی وجہ سے بہت ساری اب تو رکاوٹیں ہیں، تو تو آدمی کے ذہن میں بہت کچھ ہوتا ہے کرنے کو، لیکن کوئی نہ کوئی وجہ رکاوٹ کی بھی بن جاتی ہے. اقبال بھائی استطاعت کی حد تک ہی ہوتا ہے نا جی. اس طرح حدیث میں آیا ہے کہ کل قیامت کو اللہ کے نبیوں میں سے ایک نبی آئے گا، اس کے ساتھ ایک بھی نہیں ہوگا، اکیلا ہی کھڑا ہوگا. ایسے ہی اللہ اس پہ سلامتی بھیجے، اکیلا ہی کھڑا ہوگا، حالانکہ نبی نے تو اپنا پیغام دیا ہوگا نا. ٹھیک جی جی انشاءاللہ جی، انشاءاللہ جی اپنی کوششوں کو اور بڑھائیں گے انشاءاللہ اس کام کے لیے. انشاءاللہ اللہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے پھر انشاءاللہ. اصغر بھائی آپ کی کوئی بات اگر مزید ہو، ورنہ پھر جی نہیں، آج کے حوالے سے کوئی نہیں، باتیں تو بہت ہیں لیکن آج کے حوالے سے نہیں. تو ابھی 9 منٹ رہ گئے، ہم دعا کرواتے ہیں. دعا کر ٹھیک ہے انشاءاللہ، تاکہ پھر آپ کا سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا اللہ واستغفرک ونتوب الیک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ اپنی رحمت سے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. آمین. جو رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ اہل ایمان کی اپنی رحمت سے بخشش فرما. جن کی بخشش ہو چکی ہے یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ قرآن کا فہم، یا اللہ قرآن کا شعور، قرآن کی محبت، اور یا اللہ قرآن پہ عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس کمزور سے کام میں اپنی رحمت سے اخلاص بھی عطا فرما، برکت بھی عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب الراحمین. شکریہ جناب، مہربانی آپ کی حاضری کا. بہت بہت شکریہ مولانا محترم. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، صحت دے، علم میں مزید اضافہ فرمائے جی. آمین آمین. کیا صاحب آپ نے ہاتھ کھڑا کیا ہوا سوال ہے یا ویسے ہی؟ نہیں، وہ پہلے ہو گیا تھا، اس کے بعد کسی نے اس کی طرف ہو گیا تھا سوال. تو چلنے بس اب تو پھر دعا ہوگی ساتھ مکمل سب کچھ انشاءاللہ. اگلی انشاءاللہ اتوار تک کے لیے پھر سب ساتھیوں کو انشاءاللہ السلام علیکم. اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے ہم کے رمضان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے جی، تندرستی عطا فرمائے جی انشاءاللہ. مبارک رمضان کی اور اللہ تعالیٰ سب. ہاں جی اوکے جی، السلام علیکم. اللہ حافظ.
ये जो किस वाला जाने को तक बंद हो गया जी चाहिए संजीदा क्या हाल है जी
अचार कौन दाल ही चाहिए।
پانی میں دال بھی چاہیے تھوڑی دال ہاں پیڑی
पानिया का गिलास